خدا کا زندہ کلام سنیں. بہت سی اچھی باتیں گفتگو ہوئی گیتوں کے وسیلہ سے، دعا کے ذریعہ سے، اور وقت ہے کہ ہماری تسلی کے لیے خدا کا زندہ کلام اور جو بہترین کلام ہے. اور یہ ایک بات کہوں گا، دنیا میں یہ آواز ہے ہماری خدا کے خالق کے وسیلہ سے. خدا جو ہمیں تسلی دیتا ہے، کلی کلی چن کر ایک خلاف کر دے. آج اپنے خالق اور گفتار کے وسیلے سے اداس روحوں کو زندہ خدا کی عبادت کے لیے بیدار کر دے. زوردار تالیوں میں خدا کے عظیم خالق تب کا سیرت کے دھانی بس گفتار کے ساتھ خدا کے زندہ کلام کے لیے آپ کے سامنے خدا کی خدمت کرنے کے لیے آ چکے ہیں. یسوع مسیح ناصری کے جلالی اور فضل نام میں آپ سب کی سلامتی ہو. آپ سب کی سلامتی ہو. آپ کی سلامتی ہو. اور جب میرے دل کے مطابق مجھے سلامتی کا جواب ملے گا پھر تلاوت کرتے ہیں. آپ کی سلامتی، آپ کی سلامتی ہو. آمین. سلامتی کا جواب سلامتی سے. ہم سلامتی کے شہزادے کو مانتے ہیں. آمین. اور بہت اچھی پرستش کی گئی، میں نے بڑی برکت پائی ہے، آپ نے بھی پائی ہے. بڑی اچھی نصیحت کی باتیں ہم نے سنی. آج ہم یہاں پر عبادت میں ہیں اور ٹائم جو ہے وہ 3:37 ہو گئے میرے کو. تھینک یو صاحب. اکثر ٹائم گزرتا ہے نا تو جڑا سم مکد ہے نا وہ پادری تے مکد ہے. جیوں کھلوتے ہی گیا بھائی 3:37 تو مینوں مائک ملے بائبل سنان لے. پہلا تساں دعاواں کیتیاں نے، پرستش کیتی ہے، میں بڑی برکت پائی، آپ نے بھی پائی ہے. آمین آمین. آئیں بائبل کی عقیدت میں ایک بار کھڑے ہو جائیں. آپ کافی دیر سے بیٹھے ہوئے. میرے ساتھ خدا کے کلام پاک میں سے بڑی مشہور آیت مقدس زبور کی کتاب زبور 116 اور اس کی 15 ایک آیت مقدسہ کی ہم تلاوت کرتے ہیں. ذرا ہلول لوگوں کو بوڑھے سے آپ کافی دیر سے بیٹھے ہیں. مقدس زبور کی کتاب ہے زبور 116 اس کی 15 آیت. خدا کے کلام پاک میں خدا کی کلام پاک میں اس طرح لکھا ہے، بڑی عقیدت کے ساتھ، احترام کے ساتھ خدا کے کلام کی تلاوت کو سنیں. خدا کے کلام پاک میں سے رپیٹ کر رہا ہوں، زبور کی کتاب، مقدس زبور کی کتاب، اس کا 116واں زبور ہے اور اس کی 15ویں آیت. خداوند کی نگاہ میں اس کے مقدسوں کی موت گراں قدر ہے. خدا کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا
हम सब के लिए बाईस बरकत हो। आमीन। आप एक बार मेरे साथ रिपीट कर सकते हैं, बोल सकते हैं। खुदावंद की निगाह में, खुदावंद की निगाह में, खुदावंद की निगाह में, खुदावंद की निगाह में उसके मुकद्दसों की मौत, उसके मुकद्दसों की मौत गिरा कदर है। बिना कदर है। आप फिर से बोले, खुदावंद की निगाह में, खुदावंद की निगाह में उसके मुकद्दसों की मौत, उसके मुकद्दसों की मौत गिरा कदर है। बिना कदर है। आमीन। तशरीफ रखिए। बाइबल का खुदा असीम खुदा है। आमीन। आमीन। बाइबल का खुदा असीम है और आप उसके लोग हैं। आप भी बड़े असीम हैं। आमीन। आमीन। हम यहाँ पर चूंकि आप जानते हैं कि हमारे दोस्त, हमारे भाई, खुदा के खादम भाई नासिर साहब अपने मुसाफिराना दौर को खत्म करके अपने खालिक के पास पहुंच चुके। आज यादगारी की इबादत है, शुक्रगुजारी की इबादत है। हम यहाँ पर इकट्ठे हैं और बाइबल खुदा का कलाम है, खुदा के दिल की बातें हैं, उसके मुंह की बातें हैं। बाइबल हमें बताती है खुदा कौन है। बाइबल हमें बताती है खुदा की पर्सनैलिटी क्या है। बाइबल हमें बताती है ये कायनात बनाई किस तरह गई है। बाइबल हमें बताती है कि मैं और आप किस तरह बने हैं। और बाइबल ही बताती है कि उसने इंसान को मट्टी से बनाया और उसके नखरों में जिंदगी का दम फूंका और इंसान जिंदी जान हुआ। आमीन। अब बाइबल का टाइम है, आप बड़े ध्यान के साथ सुने, बरकत पाएंगे। आमीन। क्योंकि बाइबल बताती है दुनिया में क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। और आप याद रखें, आप उस शख्स को पसंद करेंगे जो आपके दिल की बात सुनना पसंद करेगा। आप उसे पसंद करेंगे जो आपके दिल की बात सुनना पसंद करेगा। तो बाइबल मुकद्दस खुदा के दिल की बात है। आप बाइबल सुनना पसंद करेंगे, खुदा आपको पसंद करेगा। आमीन। आप बाइबल से प्यार करें, खालिक कायनात आपसे प्यार करेगा। आप बाइबल का एहतराम करें, बाइबल को कबूल करें, आपका बनाने वाला आपको कबूल करेगा। आमीन। बाइबल जहां भी सुनी जाए, जहां इसका प्रचार हो, कोई भी पास्टर करे, ये जरूरी नहीं कि पादरी गुफ्तार सुनाए। जिस भी आप चर्च में जाए, जो भी खुदा का खादम बाइबल लेकर खड़ा हो, बड़े ध्यान के साथ सुने। इब्लीस नहीं चाहता कि आप कलाम सुने, क्योंकि अगर आपने कलाम ना सुना तो फिर ईमान में इनदारों में शामिल नहीं होंगे। बाइबल बताती है ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के। आपने मेरे साथ बोलना है भाई, सुनना मसीह के। ईमान सुनने से पैदा होता है, हाथ उठा के, और सुनना मसीह के। सुनना मसीह के। आपने होठों से मुझे जवाब नहीं देना, दिल से रिपीट करना है। खुदा का कलाम आग है। आमीन। यह थोड़े की तरह काम करता है। तो आग जब गुजरती है तो बीमारियां खत्म करती है, वो खुदा का कलाम है। जिन लोग समझते हैं ना मेरी बीमारी, मेरी शुगर हेठाता होती रहती है, कलाम को अपने अंदरों गुजरन दिया करो, बाइबल सारा कुछ बैलेंस कर देना। आमीन। क्योंकि बाइबल का खुदा शाफी है। आमीन। और बाइबल कहती है वो अपने कलाम को नाज़िल फरमाकर शिफा देता है। आप शिफा चाहते हैं तो बाइबल को अंदर से गुजरने दें। आप जिंदगी चाहते हैं तो बाइबल को अंदर से गुजरना दें। और आप
अब्दियत चाहते हैं तो बाइबल को अपने अंदर आने दें। अगर आप बादलों पे उठकर उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बाइबल को अपने अंदर आने दें। अगर अपने मकामों में जगह हासिल करना चाहते हैं तो बाइबल को अपने अंदर जगह दें। आमीन। आप बाइबल को सुन लें, आप बाइबल को जगह देंगे, आसमानी बाप अपनी मकामों में आपको जगह देगा। आमीन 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 आमीन। अपनी मकामों में जाना है, अपनी मकामों में जगह हासिल करनी है तो इस दिल में बाइबल को जगह दे। बाइबल का खुदा अपने घर में आपको जगह दे। आमीन आमीन। हम चूंकि हमने तिलावत की है कि खुदावन की निगाह में उसके मुकद्दसों की मौत बड़ी कदर वाली है, गिरा कदर है। जब सादिक की बात है ना, मुकद्दसों की मौत, वाह वाह, खुदावंद की निगाह में उसके मुकद्दसों की मौत। ये मुकद्दस है कौन? ये कहां से आए? और आदमी मुकद्दस बनता किस तरह है? बाइबल मुकद्दस का खूबसूरत फरमान है, बस जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फरजंद बनने का हक बख्शा। जो उसके नाम पर ईमान ले आते हैं, यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देता कबूल करते हैं, वो खुदा का कलमा है। कवारी मरियम से पैदा हुआ, पिलातुस के हाथ में दुख उठाया, दफन हुआ, आखिर तीसरे दिन मुर्दों में से रोजे माशर को जिंदों और मुर्दों की अदालत करने के लिए वो आएगा, और जो दिल से कबूल करते हैं वो मुकद्दसों की लिस्ट में आ जाता है। आमीन आमीन आमीन। जो जिंदा खुदा को, खुदा के कलाम को कबूल करता है, और याद रखें मेरी और आपकी जिंदगी का मयार खुदा का कलाम होना चाहिए। जिस जिंदगी का मयार खुदा का कलाम नहीं है वो भूल जाए कि वो उसे बाप इब्राहिम की गोद में, वो भूल जाए उसे अपनी मकामों में जगह मिलेगी। क्योंकि जो बाइबल की कदर करेगा बाइबल का खुदा उसकी कदर करेगा। आमीन। किसकी कदर? किसकी? जो बाइबल की। आमीन। मैं नहीं जानता आप कितनी रीड करते हैं, कितना आप बाइबल पढ़ते हैं, मुझे नहीं आइडिया, लेकिन याद रखें फजूल वक्त जाया ना किया करें। आपके पास टाइम हो तो बाइबल को पढ़ा करें। इतना पढ़े पढ़ते ही जाएं, और पढ़ते पढ़ते आसमानी बादशाह के पास चले जाएं। लिखा है इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और सुनने वाला, इस पर अमल करने वाला। आमीन। और बाइबल कहती है जो बाइबल को कबूल करता है वो मुकद्दसों की लिस्ट में शामिल हो जाता है। और बाइबल का खुदा कहता है मेरी नजर में अगर कोई मौत कीमती है, पसंदीदा है, फेवरेट है, और जिस मौत को मैं पसंद करता हूँ वो है मुकद्दसी। मुकद्दस बन के मरो ना कि शराबी बन के, मुकद्दस बन के मरो ना कि जुआरिये बन के, मुकद्दस बन के मरो ना कि निशाई बन के, मुकद्दस बन के मरो ना कि डाकू बन के, मुकद्दस बन के मरो ना कि जादूगर बन के, मुकद्दस बन के मरो ना कि बेदीन हो के, और मुकद्दस हो ये जेड़ा खुदा दी कलाम ते अमल कर। आमीन। मुकद्दस बन के मरिए ते फिर ते परवाह कोई ते जे मुकद्दस बने बगैर मर गए ना तो फिर इको ही है। इनको वहां पर डाल दो जहां पर रोना और दांतों का पीसना। इसलिए खुदा का कलाम कहता है उसकी नजर में अगर कोई मौत उसे अच्छी लगती है, क्योंकि बाइबल कहती है जो आया है इसने जाना है, जो बनाया गया है ये ढाया जाएगा, बाइबल का फरमान है। और जब हम सलातीन की किताब को पढ़ते हैं तो बाइबल कहती है सुर्ग दाऊद के तल्लुक से लिखा है दाऊद के मरने के दिन नजदीक आए। मैंने कोई नोट्स नहीं, क्यों ऐसा? मेरी बाइबल में कोई नोट्स नहीं पढ़ा, क्यों सर साहब? कोई नोट्स नहीं यहाँ पर। जो कुछ रूल कुदस मुझे आपके लिए देगा मैं बयान करूँ। आमीन आमीन। जो कुछ खुदा मुझे दे आप भी कबूल करें, मैं भी कबूल करता हूँ।
اور کھلے دل سے قبول کریں. اور بائبل کہتی ہے سلاطین کی کتاب کو جب پڑھتے ہیں تو خدا کا کلام پاک ہمیں بتاتا ہے کہ داؤد کے مرنے کے دن نزدیک آئے. اس نے اپنے بیٹے سلیمان کو بلایا اور وصیت کی اور کہا اے میرے بیٹے میں اس راستے جانے والا ہوں جو سارے جہان کا راستہ ہے. اس کا بندہ مرد خدا داؤد جسے خدا کہتا ہے کہ داؤد میرے دل کے مطابق مجھے مل گیا ہے. خدا اس کو چاہتا ہے, خدا اس سے پیار کرتا ہے اور داؤد خدا سے پیار کرتا ہے. جب بزرگ ہوا اور ٹریپل مرگ ہوا تو بائبل کہتی ہے اپنے بیٹے کو کہتا ہے اے میرے بیٹے میں اس راستے جانے والا ہوں جو سارے جہان کا ہے. اور بائبل بتاتی ہے موت سارے جہان کا راستہ ہے. اس کے بعد ایک اور بڑی پرسنالٹی جس کا نام بزرگ یشوع کہا جاتا ہے. اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ مرد خدا یشوع وہ شخص ہے جب خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کو اپنے پاس بلایا اور ان کی جگہ پر مرد خدا یشوع کو مقرر کیا تو ایک جلالی نبی چلا گیا جسے ہم بزرگ موسیٰ کے نام سے جانتے ہیں. اور بائبل مقدس اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ بزرگ موسیٰ کے جانے کے بعد ایک بڑا چیلنج ہے کلیسیا کے لیے, قوم بنی اسرائیل کے لیے اور مرد خدا یشوع کے لیے. ابھی اسی دورانیے میں خدا نے کلام کیا اور کہا کیا کہ تو خوف نہ کھا, بے دل نہ ہو, جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا کیا کروں گا تیرے بھی ساتھ رہوں گا. شرط کیا ہے؟ ہم موسیٰ کی طرح چاہتے ہیں خدا ہمارے ساتھ رہے, پترس کی طرح چاہتے ہیں خدا ہمارے ساتھ رہے, پولس کی طرح چاہتے ہیں خدا ہمارے ساتھ رہے. لیکن کہا گیا اور تو خوف نہ کھا, بے دل نہ ہو, جیسے میں اپنے پیغمبر, اپنے نبی, اپنے مخصوص, اپنے بندہ موسیٰ کے ساتھ تھا یشوع تیرے ساتھ رہوں گا. شرط ہے. شرط کیا ہے؟ یہ شریعت کی کتاب آپ بول سکتے ہیں, بڑی مشہور آیت ہے, یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے ہرگز نہ ہٹے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس پہ نظر رکھیں, خدا چاہتے ہیں ہم اسے پڑھیں, خدا چاہتے ہیں ہم اسے پیار کریں. اور کہا یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے ہرگز نہ ہٹے, تجھے دن رات اسی کا دھیان ہو, نہ کہ فیس بک دا, یوٹیوب دا, ٹک ٹاک کیے دیے نا, ٹک ٹوک دا, نہ کہ تینوں ایدا دھیان رہے, تینوں دھیان ہوئے تے کدا بائبل دا. آمین. میرے کلام دا. اے بیٹے اے بیٹی, اگر تو چاہتی ہے کہ تیرا بنانے والا تیرے ساتھ رہے جس طرح وہ اپنے پیغمبروں کے ساتھ تھا, اپنے نبیوں کے ساتھ تھا, اپنے مموسوں کے ساتھ تھا, اگر بیٹا اے بیٹی تو چاہتی ہے کہ تیرا مالک تیرا خدا تیرے ساتھ رہے تو پھر شرط یہ ہے کہ تجھے بھی دن رات اسی کا خیال رہے. آمین. اور کہا میں تیرے ساتھ رہوں گا. شرط یہ ہے کہ یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے ہرگز نہ ہٹے. اور پھر بائبل کہتے ہیں تو خوب کامیاب ہوگا, تو جہاں جہاں جائے گا یشوع میں تیرے ساتھ جاؤں گا. لیکن شریعت تیرے نال ہو, میرا کلام تیرے نال ہوئے, تیرے دل جو ہے. آج اسی کلام تو کہ دور جانے کہتے ہیں یسوع یسوع, انہیں کہے پہلا کلام بھی لیا, پہلا کلام لیا یسوع, بڑے جوش میں ساڑیاں دعاواں یسوع بلانا چاہیے. میں کہتا ہوں آپ کو بھی ساری رات دعا کرنی چاہیے, لیکن یسوع ایک شرط آندہ مینوں آنا نا آ تو پہلا کلام لیا. ہم عبادتوں میں جاتے ہیں جن پارکاں چ جانے, چرچ چ جانے, ساری ڈریسنگ تے ہوندی ہے پر ساڈے کول بائبل گھٹ ہوندی. شان والا ایماندار ہو جدے سینے تے بائبل لگی ہو. آپ راضی ہیں؟ اتھے بائبل ہوئے, بیٹیوں بیٹو یہاں پر بائبل ہو اور آپ چرچ کی طرف جاتے ہو. یہ آپ کی پرسنالٹی ہے. نویں جوڑے نہ پرسنالٹی نہیں,
ਵੱਡੀ ਮਹਿੰਗੀ ਫਰਾਕ ਨਾਲ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨਹੀਂ, ਮਹਿੰਗੇ 2 ਪੀਸ ਨਾਲ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨਹੀਂ, ਆਈਬ੍ਰੋ ਬਣਾਉਣ ਨਾਲ, ਲਿਪਸਟਿਕ ਲਾਉਣ ਨਾਲ, ਮਿਕਸ ਕਰੀਮਾਂ ਲਾਉਣ ਨਾਲ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨਹੀਂ, ਘੜੀਆਂ ਪਾਉਣ ਨਾਲ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨਹੀਂ, महंगे सूट पहनना पर्सनैलिटी नहीं। ईमानदार मुकद्दस तेरी पर्सनैलिटी है तो खुदा के कलाम के साथ है। आमीन। जिन्नियां मर्जी मर्जियां ला के जाया करो, पर्सनैलिटी नहीं। वही शान वाला है, वही खुदा दे करीब है जेड़ा कलाम को दिल च रखदा ते दिल दे नाल ला के जांदा है और फखर ना चाहता मैं किथे चला। मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे। आमीन। और वो और बाइबल का खुदा यीशु से कहता है कि ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से हरगिज़ ना हटे, सफर खत्म होगा, लेकिन मेरी और आपकी तमन्ना क्या होती है कि हम जिस काम में हाथ डालें बरकत आ जाए, हम बुलंद हो जाए, हम अमीर हो जाए, हमारे पास सब कुछ आ जाए। ऐ ईमानदार, अगर तू जिंदगी के इस हिस्से में चाहता है तुझे खुदा की बरकतें मिल जाए तो फर्स्ट खुदा के कलाम को नोश कर चला। तू खुदा के कलाम को ले ले, खुदा सब कुछ तुझे दे दे। आमीन आमीन आमीन। कलाम ले ले, बाकी तेनू आखियो दे दे। आमीन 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 आमीन। भुख नहीं, भुख की टेंशन नहीं, भुख की कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। ऐसा सिर आसूदा कर दे। हालेलुया आमीन आमीन। अगर तू ये ले ले तो वो सब कुछ तुझे देगा। और खुदा के बंदा यीशु ने ये ले लिया और बाइबल मुकद्दस कहती है कि खुदा ने अपने बंदा मूसा की जिंदगी में पहले गुलशन को 2 टुकड़े किया, तो अब मर्दे खुदा यीशु के सामने क्या था, दरिया यरदन। और खुदा के बंदा यीशु की जिंदगी में खुदा ने दरिया यरदन को 2 टुकड़े कर दिया। आमीन। अगर उसने मिस्र से निकाला, कौम बनी इस्राइल जब मुल्क मिस्र से निकल रही थी 10 आफतों को नाज़िल कर दिया। खुदा ने अपना जलाली बाजू अपने बंदा मूसा के हाथ के ऊपर रख दिया। तो गौर करें, फिर यीशु की जिंदगी में कम नजर नहीं आता, यहू की दीवारों को ढाता है खुदा। आमीन। फतूहात का सिलसिला। और ये वो मर्द खुदा यीशु है जिसने लड़ाइयां लड़ी और कौम बनी इस्राइल को मुल्क इस्राइल का वारिस ठहराया। लेकिन एक बात बाइबल कहती है, एक दिन कौम हालत जंग में है और सूरज ढल रहा है। जब सूरज ढल रहा है तो बाइबल कहते हैं यीशु के हाथ में बर्छा है और बर्छे को सूरज की तरफ बढ़ाकर कहता है भाई ये तो नहीं जाना, सूरज नहीं जाना जिन्ना चर कौम अपने दुश्मना को अपना पूरा इंतकाम ना ले। और बाइबल है सूरज अपनी जगह पे खड़ा हो गया। आमीन। सूरज अपनी जगह पे, चांद अपनी जगह पे ठहर गया। ये इतना जलाली नबी, इतना जलाली नबी कहे सूरज रुक जा, सूरज रुक जाए, चांद पूरी कायनात का निजाम स्थिर हो जाए, रुक जाए। इस कदर खुदा इसकी दुआ सुनता है। तो आखिरी खुतबे में वो भी कहता है कौम बनी इस्राइल को इकट्ठा करके, सुनो इस्राएलियों, आज फैसला कर लो, अगर बाल खुदा है तो तुम उसकी पूजा शुरू कर दो, अगर यहोवा खुदा है तो तुम उसकी पूजा करो। रही मेरी और मेरे घराने की बात, हम तो यहोवा की पूजा करेंगे। आमीन आमीन आमीन। आप कह सकते हैं हम यहोवा की पूजा करेंगे, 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 हम जिंदा खुदा की पूजा करेंगे, जिंदा खुदा की पूजा करेंगे। आमीन। दुख की गल ते हुंदी है जदों इत्थों नहीं निकलदी गल, होठ ही हिल गए। इत्थों जवाब आए, हम किसकी पूजा करेंगे? एक आदमी, एक गांव की बात अब मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। उस गांव में शेर आता है। शेर जो है, शेर क्या कर रहा है? शेर आता है, गांव के किसी शख्स को फाड़ जाता है, आता है किसी को फाड़ जाता है। अब गांव वाले, पिंड वाले इकट्ठे हो गए। उन्हें क्या किसी खुदा ने खादम ने बुलाओ यार,
خدا دے خادم نو بلاؤ ساڈے لیے کوئی دعا کرے اے شیر تے ساڈی جان چھڈے ادھر خدا کا بندہ ہے خدا آ گیا اور کہا جی ہمارا دکھ یہ ہے ایک شیر ہے انجانے میں حملہ کرتا ہے اور ہمارے گاؤں کے کسی فرد کو کسی مرد کسی عورت کو پھاڑ جاتا ہے آپ کو جناب بلایا اس لیے کیا ہے آپ دعا کریں اس شیر سے ہماری جان جو ہے وہ چھڑائی جائے وہ مرد خدا مرد دعا نے دعا مانگی شیر کو بلا لیا جب شیر کو بلایا تو اس نے کہا میری سن میاں مجھے اس لیے بلایا گیا ہے کہ تو اس گاؤں میں آتا ہے یہاں پر کسی نہ کسی کو پھاڑ جاتا ہے کھا جاتا ہے اب وہ بلایا اس لیے ہے کہ آئندہ اس گاؤں کی طرف نہیں جانا اور نہ ان کو نقصان پہنچانا اس نے کہا جناب تھوڑیاں گلاں سر مچے جو تسی آتے ہو ٹھیک ہے پر میری بھی ایک شرط ہے پھاڑا گا اونوں نہ جدے اندروں یسوع مسیح دی خوشبو آئی میں تھوڑی گل مننا اے نہ لوکاں دے کسی نو نقصان نہیں پہنچاواں گا پر پہنچاواں گا اونوں نہ جدے اندروں یسوع مسیح دی خوشبو آئے اور ہویا کی بندہ خدا دا دعا کر کے ٹر گیا جدو ٹر جاندا ہے ادھر شیر بھی ٹر گیا کچھ وقت تو بعد شیر نے اسے پنڈ دا رخ کیتا انہاں دا پتہ تے لئیے جا کے ویکھیا ایک بندہ مل گیا انہیں پیراں تو سونگیا ایتھے یسوع مسیح دی خوشبو نہیں آئی لتاں کھا گیا گوڈیاں تک آیا سونگیا یسوع مسیح کی خوشبو نہیں آئی کھا گیا پیٹ تک آ گیا یہاں پر بھی یسوع مسیح کی خوشبو نہیں اب سینہ دل یہاں پر سونگا اور یہاں پر بھی یسوع مسیح کی خوشبو نہیں آئی کھا گیا اور جب آیا یہاں تک گلے اور ہونٹوں تک تو سونگا اور یسوع مسیح کی خوشبو آئی اور چھوڑ کر بھاگ گیا لوگوں نے اسی مرد خدا کو بلایا جناب آپ نے کہا تھا یہ شیر نقصان نہیں پہنچائے گا اب یہ ہمارے گاؤں میں آیا اور بندہ سارے کا سارا کھا گیا چھوڑ کے گیا ہے منہ اور کھلا وہ خدا کا بندہ آیا دعا مانگی شیر کو بلایا اور کہا میں نے دعا مانگی اور تیرے ساتھ ایگریمنٹ تھا کہ تو نے اس گاؤں کے کسی فرد کو نقصان نہیں پہنچانا اس نے کہا جناب ٹھیک بات ہے میرا اور آپ کا یہ ایگریمنٹ تھا لیکن میرا ایک شرط تھی شرط کیا تھی شرط یہ تھی کہ پھاڑوں گا اسے نہیں جس کے اندر سے یسوع مسیح کی خوشبو آئے اور جب میں نے اس گاؤں کا رخ کیا اور میں نے اس شخص سے ملا اور اس کے پاؤں کو سونگا اور سونگا تو خوشبو نہیں آئی میں کھا گیا اور کھاتا کھاتا اور جب منہ تک آیا گلے تک آیا تو خوشبو آ گئی اور میں چھوڑ گیا میں اپنے عہد و پیمان پہ قائم ہوں آج بیماریاں دے شیر پتہ سانو کیوں کھائی جاندے نے ساڈے ایتھوں لتاں چوں پیراں تو بدن تو خوشبو ہی نہیں آندی اگر آوے تے واقعی حالات کچھ فرق ہو جانا ہم ان باتوں میں جاتے ہیں پرستش سادھو صاحب کرتے ہیں کوئی مبشر کوئی پاسٹر پرستش کرتے ہمارے ہونٹ بھی نہیں ہلتے آکھاں گے نا آمین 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 ہے ٹوٹی جی بگانی آتی ہے آمین بھی انج ہوندی ہے جویں نا مانگ کے نہیں ہزار والی آتی انج دی آمین کا مطلب ہے قبول کرنا کھلے دل سے قبول کیا کر آمین کہہ سکتے ہیں آمین آمین اگر خوشبو آتی تھی بزرگ دانیال کے اندر سے تو بائبل کہتی ہے شیروں کی مانگ میں گئے اور خدا نے شیروں کے منہ بند کر دیے آمین اور یاد رکھیں خوشبو ان کے اندر سے آئے گی مقدسوں کی لسٹ میں وہ لوگ ہوں گے جن کے اندر خدا کا کلام بسا ہوگا وہ مقدسوں کی لسٹ میں ہوں گے اور بائبل کہتی ہے مرد خدا یشوع اس نے پوری اسرائیل قوم کو اکٹھا کیا اب کہا میں بھی اس راہ سے جانے والا ہوں جو سارے جہان کا ہے اتنا جلالی نبی خدا کے قریب رہنے والا جس کی دعا سے سورج ٹھہر جائے چاند رک جائے اب وہ بھی چلا گیا
وہ بھی چلا گیا، اور جتنے بائبل میں بزرگ آدم سے لے کر بزرگ یوحنا عارف تک آئے گئے، آئے گئے، میں اور آپ بھی چلے جائیں، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا کی نظر میں ہماری موت جو ہے وہ قدر والی ہو جائے تو ہماری زندگی کا معیار خدا کا کلام ہو جائے، اور جب ہماری زندگی کا معیار خدا کا کلام ہوگا تو پھر ہم مقدسوں کی لسٹ میں ہوں گے۔ جب مقدسوں کی لسٹ میں ہوں گے، عمر زیادہ ملے یا کم ملے اس کی ٹینشن نہیں، عمر زیادہ ملے یا کم ملے اس کی ٹینشن نہیں، جو ملے وہ یسوع کے سنگ ملے، ہاللویا، آمین، جو ملے وہ یسوع مسیح کے سنگ ملے۔ عمر کی ٹینشن چھوڑیں، یہاں پر دکھ ہے وہاں پر سکھ ہے، اور بائبل مقدس کہتی ہے ہمیں موت اگر چاہتے ہیں خدا کی پسندیدہ موت ہو تو ایماندارانہ زندگی گزارے، نہ کہ جدوں بہ گئے ادو ہی چگلیاں، جدوں بہ گئے ادو ہی عیب جائیاں، جدوں ٹر پہ ادو ہی کھالا، جدوں بیٹھ کے ادو ہی مخالفت، جدوں بیٹھ کے ادو ہی برائیاں، انہاں ساریاں لسٹاں نو اپنی زندگی چو ختم کرو، اور جدوں اپنی زندگی چ بائبل دے اصول آ جان گے تے خود بخود اسی مقدساں دی لسٹ چ شامل ہو جائیں گے۔ آمین، مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ اچھا کلیئر چیک کیا، میں کہا وہ تیری کوئی ٹینشن بنی، میری والدہ میری بہنیں بیٹھی ہیں، میری والدہ صبح جب باہر جاتے نا سیر کے لیے وہ رات کو اٹھتے اور دعا کرتے، اور دعا کرنے کے بعد سیر کے لیے صبح نکلنا، ایک ہمسائی مل جانا نکل دیا سار بہن مقصودہ افلانی نہیں چنگی، بہن مقصودہ افلانی دا منڈا نہیں چنگا، بہن مقصودہ افلانی دی کڑی نہیں چنگی۔ امی 15 کو دن برداشت کیتا، چپ کر کے ٹریا جانا، اچھا بہن جی خدا نو برکت دے، اچھا بہن جی خدا نو برکت دے۔ ایک دن ہاتھ جوڑ کھلوتے، انہیں کہا جب میرے نہ سیر کران جانی ہے کہ اے جڑیاں جو تو مینوں سبق سنانی ہے نا سویرے اینوں چھڈ دے، نہیں تے میں تیرے نال نہیں جا سکتی، میں تیرے نال سیر نہیں کر سکتی، تو سویرے سویرے اٹھ دیا، مینوں میں ایک اور خیال چاہنی ہاں، میں دعائیہ ماحول چ اٹھ کے خدا کی شکرداری کرتی، خدا دے لوگوں کی برکت چاہتی، محلے لی بیٹے بیٹیاں کی برکت چاہتی، شکرداری کرتی، گھروں نکل گیا چلو تھوڑی جی سیر کر رہا تو اگے نویں لسٹ لے کے نکلی۔ اگر کوئی تواڈے نال بھی اندرا بندہ سیر کرن جاندا او دے کے ہاتھ جوڑ دے، انہیں کہو بھائی وہ تیری میری چنگی گزر گئی ہے، پر اپنے ہاں جڑا ہے نا چینل جڑا ہے اپنا سٹیشن کوئی ہور بدل، اینوں چینج کر، اے جڑا تو سویر سویر اٹھ کے میرے کنا چ ٹمکی بھی سنانی فلانا نہیں چنگا، فلانے دی بڈھی نہیں چنگی، فلانے دا منڈا نہیں چنگا، فلانے دا ابا نہیں چنگا، تے فلانے دی اما نہیں چنگی، اے چینل چینج کر، چینج او لا جتنے خدا دی پرستش لگی ہو۔ اور جے تسی کم ویکھ کے انڈیا دے ڈرامے ویکھ ویکھ کے تھک گئے ہو تو یسوع مسیح دی شکر کرو 11-12 جڑے مسیح چینل کھل گئے، انہوں نے لا کے ایک بڑا اچھا میرا دوست انسپیکٹر ہے اندر بھائی صاحب آنا رات نو جدوں میں آنا نا ڈیوٹی تو ہمارا ایک میٹنگ ڈی سی ہونا میٹنگ وہ دینا میٹنگ آنا نا تو میں آتے نیوز لا دینی کی کرنا ہے، آندے نیوز لا دینی ہے، آواز آ رہی ہے، والیاں بے دو بھی بجے گا یسوع دے فضل، ہاللویا، آمین آمین، آندے نے آندے میں نیوز لانی ہے نا، جدوں نیوز لانی ہے خبراں لگنیاں، ایک دن میرے سمیر نے مینوں جھجھوڑیا، میں بائبل پڑھ کے سویرے گیا رات نو آیا پھر میں نیوز آندا ہے اس دن کیا سونا وہ سویرے ابتدا کا دی کرنا تے اختتام کا دا کرنا، یعنی شروعات بائبل تو کہ رات سون تو پہلا جھوٹ جھوٹ جھوٹ، ہر ٹی وی چینل ایک وکھرا تبصرہ لے کے بیٹھا ہوندا ہے، آندا اس دن تو بعدوں میں جدوں آنا میں میرے لیے کھانا میں فریش پوشاک بدلنی ہے، لباس بدلنا ہے، کرنا کی ہے کوئی نہ کوئی مسیح چینل والا ہے، آندا ہے کبھی ڈاکٹر کرس لگے ہوندے نے، کتے ڈاکٹر بینین دا پروگرام لگا ہوندا ہے،
کتے کوئی اور پاس انور فضل ہے، کتے شہزاد ہے، کتے گواہی ٹی وی ہے، کتے پریس ٹی وی ہے، اور کوئی نہ کوئی بیٹی یا بیٹا پرستش کرتے ہوندے نے، اور کوئی نہ کوئی خدا دا خادم کلام سناندا ہوندا ہے۔ میں شکر گزاری کردا سو جانا، مینوں بڑا سکون آنا شروع ہو گیا۔ آمین۔ جے کوئی تواڈے نال بھی کوئی انج دا چینل لگا ہے نا، انج دا، تے اونوں کو بھائی اپنا سٹیشن بدل، اے میرے کن پک گئے نہیں سن کے، اے میں نہیں سننا چاہتا۔ میرے نال لوکاں دی بھلائی دیاں گلاں کریا کر، میرے نال لوکاں دی چنگائی دیاں گلاں کریا کر، خیر خواہی دیاں گلاں کریا کر، لوکاں لئی دعا منگیا کر، تاکہ اے خدا اگر کسی دا پتر نشہ کردا ہے تے خدا ایماندار اور مقدس دا شیوا ہے کہ گھٹنیاں دے بل چکے تے روئے او دے لئی، خدا فلاں دا بیٹا ٹھیک نہیں، انہوں چنگیاں کر دے، فلاں دی بیٹی نہیں ٹھیک، انہوں چنگیاں کر دے، فلاں دا خاوند نہیں ٹھیک، انہوں چنگیاں کر دے، فلاں دی بیوی نہیں ٹھیک، انہوں چنگیاں کر دے۔ اے مقدساں دا شیوا ہے، مقدساں دا شیوا نہیں وڈ وڈ ٹکڑ کھائی جاؤ، جا کے بہ گئے چنگا بھلا گھر سکون والا ہوندا ہے، 3 دن او دے نال ساڈی رفاقت ہوندی ہے، چوتھے دن اسے گھر دی لڑائی پئی ہوندی ہے۔ انج دی اگر زندگی ہے، انج دا چینل ہے تے انہوں چینج کرو۔ باجی تھوڑا کو ٹائم میں سنا لیتے ہو، اور اسی لیے جب مرنا ہے تو پھر ہم مقدسوں کی لسٹ میں ہوں۔ ایک نبی جسے کچھ لوگ نبی جانتے ہیں اور کچھ اسے فالگیر بھی جانتے ہیں، بائبل کو پڑھتے ہیں جب ہم گنتی کی کتاب کو، اس کے 23ویں باب کو، تو ایک لمبی سٹوری ہے۔ یہ بندہ بڑا کردی والا نظر آتا ہے، اور بائبل مقدس کہتے ہیں جب قوم بنی اسرائیل نکلے کہ کیا ہو، ملک مصر سے نکلے اور ملک کنعان میں پہنچے، تو یہاں پر بلق بن صفور بادشاہ ہے، اور اسے خطرہ محسوس ہوا۔ خطرہ کیا تھا؟ یہ وہ قوم ہے جہاں پر جاتی ہے فتح کر لیتی ہے۔ اب اس نے کیا کیا؟ ایک بندے کا انتخاب کیا، بلام کا، بلام کو بلایا، بندے بھیجے اور کہا میری خاطر آ کر اسرائیل کے اوپر لعنت کر۔ کیا کر؟ اسرائیل کے اوپر لعنت کر۔ اور سن لے، کبھی کبھی ہمارا سٹیج، ہماری زندگی کا جو معیار ہے کہاں پر ہوتا ہے، اور ابلیس ہمیں اٹریکٹ کرتا ہے، کھینچتا ہے اور ہمیں نیچے لے آتا ہے۔ اب یہ بندہ جب اس کے پاس یہ لوگ آئے، اور بائبل کہتے ہیں خدا اسی رات اس پہ ظاہر ہوا۔ انہیں کیا ہوئے؟ اے کی لینا ہے، اے کی اے کا دے لیا انہیں تیرے کو؟ آندہ ہاں آئے نے، آندے نے آ کے بادشاہ نے کر لیا ہے کہ میری خاطر آ کے اسرائیل تے لعنت کر۔ پر انہوں نے آندہ بھی گل سنو، اسی آئے میں رسپیکٹ کر، پر گل لے میں جیڑی گل خدا دی جے ہوئی ہے، خدا نے منع کر دیتا، تو نے نہیں جانا، تو وہاں پر نہ جا۔ اب اسرار ہوا، آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ وقت یہاں تک آ گیا کہ یہ بندہ ان کے پاس ساتھ چلا جاتا ہے، ساتھ چلا جاتا ہے، تو ہوا کیا؟ راستے میں خدا کا فرشتہ ہے، اس کے مخالف کھڑا، اور جب وہاں پر پہنچتا ہے تو بادشاہ نے اسے ویلکم کیا۔ اس نے کہا تو نے آنے میں کیوں دیر کی؟ یار پیسیاں دی پادری صاحب شکر گزاری کر دسی تے ہوتے دیں دے 10,000 نہ کم نہیں سی چلتا، کوئی گل نہیں 20,000 سے، پر آنا دیر کیوں کی تھی؟ تمہیں پتہ ہے میں بادشاہ، میں تے سونے چاندی نہ میں اعلیٰ منصب تے فائز کرانگا، تینوں بٹھاواں گا، تینوں وڈی سیٹ ملے گی، پر ایک گل ہے، میری خاطر آ کے اس دے اوتے لعنت کر۔ جاندا بھی گل سن ہے، گل وہی ہونی ہے جڑی خدا والی ہے، اور مذہب بنواندا 7 قربانیاں کردا ہے، تے جدوں قربانی کردا میں گنتی کی کتاب اس کے 23ویں باب کو پڑھ رہا تھا، اور گیا لعنت کرنے کے لیے، اور جب دیکھا بنی اسرائیل کو، ان کے خیمے دیکھے، تو بولنے لگا
اے اسرائیل خدا تجھے برکت دے، آمین برکت دے، ہاللویا تجھے برکت دے۔ ہاللویا بادشاہ تڑپ پیا، انہیں کہا وہ ایک ہی کر چھڑیا ہی، وہ کم کہڑے ہیں تے کرنا کی ہے پیا، بلایا انہاں تے لعنت کر، وہ یار قربانیاں میریاں مذہب بناواں میں، پیسہ میرا لگے تے برکت دے ہوئے دشمناں نو، انہیں کیا کوئی نہیں گل اگے پھر بات چلی، پھر قربانیاں، پھر قربانیاں، پھر قربانیاں، اینڈ تے بولدا ہے، آندا ہے او جدیاں اکھاں بند سن، کھلیاں اکھاں نال قادر مطلق دی رویا ویکھدا ہے، اے اسرائیل تو شیر وانگوں ہے، شیر دی وانگوں لیٹے ہیں، تو او وے جدے شکار نو کوئی چھڑا نہیں سکدا، ہاللویا آسمان دے ستاریاں وانگر اور سمندر دی ریت وانگر تیرے اوتے برکت ہے، جنوں خدا برکت دے میں او دے تے لعنت کنج کراں، ہاللویا آمین، جنوں خدا برکت دے میں او دے تے لعنت کراں کنج کراں، آخر تے سنو آندا کیے، کاش کے میں صادقوں کی موت مروں، میں صادقوں کی موت مروں اور میری عاقبت بھی ان کی جیسی ہو، اندے صادقاں دی موت مرا تے عاقبت بھی اونا ورگی جنہاں تے لعنت کرتا ہے، لیکن سنیں اسے صادقوں کی موت نہیں ہے، میں حیران ہوں، گویا میں خدا ہی بات کر رہی ہوں، اب وہ بول رہے ہیں نا اس کے ساتھ، مجھے بائبل بتاتی ہے خدا اس کے ساتھ کلام کر رہا ہے، خدا بول رہا ہے، وہ قادر مطلق کی رویا دیکھتا ہے، اب یہ معیار کہاں اور لالچ نے اسے کہاں پر گرا دیا، بائبل مقدس کہتی ہے اس نے ان کو ایک نسخہ ایک طریقہ بتایا، کیا کہا، تو اس قوم کا مقابلہ نہیں کر سکتا بلکہ دنیا کی ساری قومیں مل کر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ ان کا خدا وادیوں کا خدا بھی ہے، ان کا خدا پہاڑوں کا خدا بھی ہے، ان کا خدا پانیوں کا خدا بھی ہے، اور جہاں پر سبھی کے ہاتھ ختم ہو جاتے ہیں، قوت جواب دے جاتی ہے، وہاں پر ان کا قادر مطلق ہی تو سب کچھ کرتا ہے، آمین، کہتا ہے ایک ہے انہاں دے اندر آ گیا نا گناہ کہ انہاں دا خدا ہی انہاں نو مار دے گا، انہیں ایک طریقہ دسیا، بدکاری دے راہ تے چاڑیا، اور بائبل کہتی ہے خدا انہاں دے خلاف ہو گیا، تے جدوں بنی اسرائیل نے علاقے فتح کیتے نا، بنی اسرائیل نے اپنی تلوار نال غلام نو مار دیا، اے کوئی مذاق نہیں صادقاں دی موت مرنا، بندہ جھوٹ ماردا رہے، چغلیاں کردا رہے، برائیاں کردا رہے، لوکاں دے حق کھاندا رہے، حرام کھاندا رہے، رشوتاں کھاندا رہے، لوکاں دے گھراں تے قبضے کردا رہے، لوکاں نال برے تعلقات رکھے، اتوں وہ مجھے صادقوں کی موت آئے کہاں سے بھائی، تیرے تے گوانڈوں میں نہیں صادقاں دی موت لگی، آئے کہاں سے، برائیاں ساری زندگی میں رکھے، ساری برائی سارے عیب رکھے زندگی میں، اچھا کنے نے جان دے کہ خدا بدی کو پسند کرتا ہے، لکھا ہے اس کی آنکھیں پاک ہیں، وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا، تے زبور نویس آندا ہے اگر میرے دل وچ بدی ہوندی نا تے پھر خدا بھی میری نہ سندا، صادقوں کی موت یہ کہاں اس کا معیار کہ اس کا سکہ چلتا ہے، میں کبھی کبھی پاسبانوں میں جب بات کرتا ہوں میں کیا کرنے والے بڑے نظر آتے نے، پر مبارک ہوئے جڑا آخری دم تک وفادار ہے، آمین آمین، اے بندہ کتھوں تو گیا ہے، ذرا سنو اینوں بادشاہ بنا دے جے پہ، اے پادری اتنا مشہور ہے، سادھو صاحب اے بھگت اتنا کو مشہور ہے کہ بادشاہ نو پتا ہے کہ جو آندا ہے وہ ہو جاندا ہے، اے کتھوں ٹریا ہے تے گیا کتھے، اتوں نکل تھلے آئے، ایماندارو یاد رکھو جاگتے رہو بیدار رہو، اگر کوئی ٹھوکر کھوان والی چیز انگی ہے تو انہوں سائڈ کر، وہ بندہ نہیں سائڈ تے ہوندا تے آپ ہی سائڈ تے ہو جائے، کیونکہ سفر ایک دن ختم ہو جائے گا، کل رات دعائیہ ٹائم کے بعد میں اپنی چارپائی پہ آیا، میں شکر گزاری کر رہا تھا، میرے یہاں پر شدید ترین درد ہوئی، ایک لہر سی
मेरे ऐन दिल के ऊपर आई। शदीद तरीन, मैंने किसी को नहीं, अपने बेटों को, अपनी बीवी को, अपनी बेटियों में से मैंने किसी को नहीं, मैं उठ के बैठ गया। सुन लो, मैं उठ के बैठ गया और मैं शुरूदारी करने लगा। लेकिन जो बात यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, वो दर्द इतनी शदीद तरीन कुछ लम्हों के लिए, और मुझे एहसास हुआ कुछ फर्क सा। तो मेरे अंदर जो बात थी, मैं बाइबल पढ़ने वाला शख्स हूँ, बाइबल सुनता हूँ, बाइबल से प्यार करता हूँ। जो सबसे पहली बात मेरे अंदर आई, खुदा तू मेरा मालिक है, अगर मेरे को जिंदगी दे विच कोई भुल चुक हो गई है तो मैनू माफ कर दे। जरा आखिरी वक्त एक खादम जिदा दिन रात कम में वे कलाम सुनाना, ते जदों मैनू वक्त लगदा ना पिया औखा जिहा, ते मैं की कीता, फिर भी तौबा कीती। मैं क्या बाइबल सुनांदियां किते आंदियां जांदियां कोई भी मेरे को कोई जिंदगी है ਇਹਦੇ ਚ ਖੁਦਾਵੰਦ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਮੁਆਫ ਕਰੇ। और सारे तो बड़ी इबादत जे अपने खुदा दे हजूर तौबा कर लेना। आमीन आमीन। अपने आप ते और यकीन जानो, एक पल च जदों दी मैं होश सांभी है उदों लैके कल शाम तक इंज सारा स्केच आया। गफ्तार स्टूडेंट अच्छा ट्रैवल करते हैं, बिजनेस करते हैं, खिदमत करते हैं, एकदम सारी मूवी मेरे अंदर जरूरत नहीं सी कि मैं कोई फख्र करता। मेरे अंदर एक गल निकली है, मेरे मालिक तू मेरा परवरदिगार, तू मैनू खिदमत नहीं बुलाया। मेरे बचपन तो लैके हुण तक एक एक पल तो तू वाकफ है, जिदों तो मैं भी वाकफ नहीं, सिर्फ तू वाकफ है, मैनू मुआफ कर। और यसु मसीह नूं गल बड़ी पसंद आती है। एक रो रो पिट पिट आंदा मैं इस काबल नहीं, और तेरे वाल अखा खावा, एक कहंदा मेरे वर्गा वेखे कोई है वे। ते यसु मसीह ने किनू किनू रासबाज कराया, जेड़ा इकरार करता है बेटा जिन्नियां भुल्ला चुका ने अपने खुदा को करो और असील सादकां दी लिस्ट च। आमीन आमीन। आप बड़े खुश नसीब हैं, आपकी वैल्यू बड़ी है। आखिरी मराहल में हूँ, आखिरी मराहल में मैं साधु साहब ने अमीर और गरीब की बात की। सुन लें, दौलत का होना ही मुकद्दस होने की निशानी नहीं, बड़ी गाड़ी बड़ा बैंक बैलेंस होना ही मुकद्दस होने की निशानी नहीं। बाइबल कहते हैं यहाँ पर दो शख्स हैं, एक अमीर है और एक गरीब। बाइबल कहते हैं दोनों मर गए, और मरने के बाद वो जिसका कोई वैल्यू नहीं थी, दुनिया की नजर में बड़ा हकीर है, बीमार है, दुखों से भरा, बीमार है, नसूरों से भरा, आरज़ू है कि अमीर की मेज से टुकड़े गिरे, उनसे अपना पेट भरे। एक तफसीर करने वाला बताता है, एक बंदे ने तफसीर किया पूरी दुनिया में। कहता है अमीरों का तरीका क्या था, जब वो खाना खाते उनका डाइनिंग टेबल सजता, तो हमारे टिश्यू, हमारे रुमाल टावल होते हैं, उनका तरीका फर्क था। जब वो नवाला लेते, खाना खा रहे होते, उन्होंने हाथ में सालन सब्जी लग जाती, एक रोटी फड़नी है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ अपनी फिंगर ਨੂੰ साफ कर दें डस्टबिन। और जेड़े गरीब मंगण वाले बेचारे लोकी जिन्हां कोल कोई शै नहीं सी, ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਇਸ ਕੋਠੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਹੋਏਗੀ ਨਾ ਸਫਾਈ, ਇਥੋਂ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਨਿਕਲਣਾ, ਉਹ ਬਚੋਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ पेट भरते। और आप गौर करें वैल्यू, ईमानदारों, नेक जिंदगी की वैल्यू क्या है। अब गौर करें, वो सब कुछ होने के बावजूद मर गया और अजाब में चला गया। इसके पास घर नहीं, सुन लें, इसके पास घर नहीं, इसके पास दौलत नहीं, इसके पास अच्छी सेहत नहीं, ये बीमार है, जख्म नसूर बने हैं। और बाइबल कहती है जब मरा तो बाप अब्राहम की गोद में गया। एक दिन मैं नूरे कोट में मैसेज देते देते मैं जुमले बोल रहा था, मैं क्या अमीर बंदा बैठे पीछे ते गरीब बंदा बैठे फ्रंट सीट ते अमीर परत परत वेंदा, मैं इत्थे ते ए इत्थे,
ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਸੈਕਿੰਡ ਤੇ ਫਸਟ ਤੇ ਇੰਜੀ ਗੱਲ ਹੈ अमीर बंदा चाहता ओए ओए तेन पता नहीं मैं कौन मैं फलां वंज दरवाजा खोल दे सर यहाँ पर बैठे ते जे अचानक हो जाए एक जगह मैं ट्रैवल कर रहा और मैं उस चौधरी नु जानना सा मुंडे फ्रंट सीट ते बैठ के मगर ओनू ना ओनी पीछे लगा फटा फटे ते ओनू जगह मिली परत परत वेखे मैं क्या इत्थे कुछ नहीं होगा सफर है मैं क्या इना फ्रेंड सीट थे और आप गौर करें कि वहां पर कहते हैं बाप मैं अजाब में तड़पता हूं ये तेरी गोद में है ये जुमले तो इनका एटीट्यूड तो देखें इस आयत का ये क्या आगोशनास करवा रही है मैं इत्थे ते इत्थे उन्हें क्या याद कर अपनी जिंदगी में अच्छी चीजें ले चुका इसके पास दुनिया की सारी चीजें थी लेकिन इस गरीब बिलादर के पास खुदा था और ईमान के साथ कहता हूं अगर आप खुदा के वफादार हैं आपके पास खुदा है आपके पास कुछ नहीं तो आप पूरी दुनिया से अमीर अगर आपके पास सब कुछ है चोरी दियां लुटियां शराबां दियां बेचियां सारा कुछ तुहाडे कोल है ते खुदा नहीं ते याद रखियो सारे तो वड्डे कंगाल हो उत्थे कोई साथ देने वाला नहीं अगर कोई देने वाला तो जिंदा खुदा आमीन आमीन जिंदा खुदा मुकद्दसों की लिस्ट में जाना है लोग तरसते हैं मुकद्दसों की मौत मरने के लिए लेकिन नसीब नहीं होती मुकद्दस और मुबारक वो है जिनको नसीब होती है कहते हैं जान चाहे ते जान चली जाए मेरा ईमान ना जाए की या फिर यीशु दा पावां जे कदी मौत आवे यीशु दियां ते पावां केड़ियां ने कदों इंज कदों पावां आई ने भाई कि जे मौत आए ते फिर मेरी जिंदगी कलाम के मुताबिक होवे हालेलुया ते जे ना ना होई ते जिन्ना मर्जी वड्डा स्टेज ते गा कर नसवार खा लेंगे कश ला के आ जाना इंज प्रस्त शरीला गल और मैं कहता हूं ऐसे लोग वर्शिपर नहीं होते वर्शिपर खुदा के लिए होता आमीन वर्शिपर बड़ी खिदमत है खुदा के घर में थे वर्शिपर जब वर्शिप की तो खुदा का घर उसके जलाल से मामूल हो आमीन आमीन हालेलुया हालेलुया बच्चों की मौत मरने के लिए उसके बेटे यीशु को अपनी जिंदगी में रखे फिर उसका वादा है जहां पर मैं हूंगा वहां पर मेरे लोग ये दुनिया इंतकाल की जगह है आप यहाँ छोड़कर वहां पर चले जाएंगे और खुदा का बेटा आपके लिए मकान तैयार करके इंतजार कर रहा है और एक है आज भी नहीं पता तुसी केड़े चर्चा तो आए हो जिथे भी जाते हो खुदा बरकत है पर आज भी जो चंदा पाने ना वो पुराने 10 रुपये पाने चंदा पाना तो केड़े वो जेडे दुकान वाले ने दुध लैन लई नहीं ना लेने वो पाने ने किसी ने गीत गाया हाथों दे आसमान ते जवाब ते तेरे मगरों किसे ना कलना है चलना है ओए और लास्ट में एक शख्स ने मुझे बुलाया सुने एक शख्स ने बुलाया मुझे अपने दफ्तर में और दफ्तर में बुलाया मुझे 70,000 रुपया दिया और नीचे बैठ गया मैंने कहा जी जनाब ये केस का ये क्यों आप मुझे दे रहे हैं मेरे उस भाई ने कहा जनाब रात को मैंने एक रोया देखी कि आसमान पे मकान बने हुए हैं और जो मेरे साथ खुदा का फरिश्ता मुझे खूबसूरत मकान दिखा रहा है और मुझे कहते एक जगह पे रुक के ये मकान किसका है मैंने कहा मुझे नहीं पता कहता है ये मेरे बंदा गुफ्तार का है हालेलुया हालेलुया कहा ठीक है शुक्रगुजारी उसने मेरा मकान बना दिया तो फिर उसने मैंने एक जवाब मैंने कहा मैंने अपने घर की कोई ना चर्च की एक चर्च की 2-4 हाथ लिए फर्क जहां मुझे खुदा ने तौफीक दी आंदा मैं क्या खुदावंद मैं जानना बंदा किराएदार है उन्हें तो घर बनाया भी नहीं जब कोई जवाब पता की मिलिया मेरा बंदा जमीन ते मेरे घर बनांदा मैं आसमान ते ओदे बना दित्ते हालेलुया ਮੈਨੂੰ खुदा दे लोकां दे घर लगाए गए ऐ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮੇਰੀ ਖਾਤਰ ਤੇ ਅੰਜੀਲ ਦੀ ਖਾਤਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਬਾਈਬਲ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਅੱਗੇ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਘਰ ਬਣਨ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਆਮੀਨ
सफर खत्म हो जाना है मकाना च जांदा चाहे पर मकान बनाने ली लागत जरूर सानू फ्री मिले ने और खुदा के बेटे यीशु ने अपने खून के नाल खरीद के सानू आंखें बंद कर दो अपने सरों को झुका दो ताकि जब हमारा भी सफर खत्म हो तो हम भी अपनी मकानों में जाए। मैं चाहता हूँ एक पल के लिए आंखें बंद करे खुदा की शुक्रगुजारी करना शुरू करना शुरू कर दे कि लोग अपने पापों से तौबा करें जाने कि भाई नासिर भी चले गए हम भी चले जाएंगे। हर लब खुले यीशु मसीह के नाम हर लब खुले यीशु मसीह के नाम सब दुआ में लग जाएं दुआ करना शुरू पीछे भाई भी दुआ करें मेहरबानी से जो खड़े हैं वो भी दुआ में लग जाए चंद मिनटों के लिए दुआ में ठहर जाए। आए बहरबर के खालिक और मालिक रब्बाना यीशु मसीह तू जो बहरबर का खुदा है तू जो बाइस तख्लीक कायनात तख्लीक का राज तख्लीक का सफर अव्वल है हम तेरी मिन्नत करते हैं कि तू अपने लोगों को छुआ अपने बंदा के मुंह में अपना कलाम डाला और ऐसे तो खुदा तेरी शुक्रगुजारी चलती रहे और ऐ खुदा हमारे दिल आज जो शुक्र से भरे हैं वो मतलब हमेशा तेरे हाज़ुर झुके रहे हमेशा तेरे हाज़ुर झुके रहे। तू अल्फा ओमेगा इब्तिदा इंतहा लाखता कलाम रखता है तेरे कलाम का कोई सानी नहीं तू कलामे माबीन है और तू कलामे राहक है तू कलामे हम है तू कलामे नूर है तू कलामे हिकमत है और तू वो कलाम है जिसने आसमान और जमीन को अपने कहने से बनाया और या खुदा तूने अपने कहने से आदम को बनाया और अपने कहने से ऐ खुदा जिंदगी का दम फूंका और ऐ खुदा तमाम चीजों को तख्लीक किया और बिल आखिर कहा तू खाक है और खाक में चला जाएगा। ये राहत और जिंदगी में जाने वाले मकदसों की मौत करा कदर है लेकिन हम देखते हैं इसके अपोजिट के शरीरों की मौत भी है शरीरों की मौत भी है जो दिन रात रोएंगे चलाएंगे आग की झील में चले जाएंगे। ऐ बाप शरीरों की मौत ऐ खुदा इस कदर के दिन रात उनकी जिंदगी में चैन नहीं होगा। यहाँ पर तो चैन ले सकते हैं शरीर शरारत कर सकते हैं खा पी सकते हैं लेकिन ऐ खुदा तेरा बंदा गरीब लाजर जिसने दुख उठाया तुझे नहीं छोड़ा उसने अच्छी जगह हासिल की। बुखारी का तू खुदा जो आज भी अपने लोगों के लिए अपने हाथों को बांसों को फैलाए हुए हैं ऐ मेरी बेटिया ऐ मेरे बेटिया ये तेरे लिए जगह है तेरे लिए मुकाम है। ऐ खुदा जो तेरे खुले अक़दस पर ईमान रखते हैं ऐ खुदावन तेरे कलाम में लिखा है कि तूने अपनी सलीब पर जान दी और उसके मार खाने से शिफा मिली उसके खून बहाने से हमको अब्बा यानी आए बाप कहने का ये शर्फ हासिल हुआ। आए खुदा अपनी कुदरत को याद कर अपने नाम की खातिर मेहरबानी कर अपने कलाम के वसीले बरकत दे। आए खुदा अपने खादमों को बरकत दे अपनी ईमानदार बेटों बेटियों को बरकत दे जितने यहाँ पर बैठे सबको बरकत दे। तमाम मसीह कौम पर तरसा मुल्क पाकिस्तान पर पाक मेहरबानी कर और अपने जलाल को ज़ाहिर कर और अपने नाम की खातिर गमज़दा खानदान पर तसल्ली दे। हम दुआ करते हैं ऐ खुदावंद खुदा बुजुर्ग माँ के लिए बहनों के लिए बेटियों के लिए भाइयों के लिए बच्चों के लिए असीसो कारब के लिए जो भाई की मौत के सबब से गम में है तू तसल्ली में बदल। ऐ खुदा तू तसल्ली में बदल तू तसल्ली में बदल। ऐ खुदा तू आंसू पूछने की कुदरत रखता है और हर एक के लिए जो आज तेरे आदम के वसीला कलाम हुआ जो परस्तश के वसीला से कलाम हुआ ऐ खुदा भारी को अपने नाम की खातिर बख्श देना और कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करने का ऐ खुदा फजल दे देना। हम सब पर मेहरबानी कर हमारे खुदा हमें मुआफ कर बख्श दे मसीह के नाम में आमीन। थैंक यू खुदा आपको बरकत दे। एक मिनट और लेना चाहता हूँ। एक लंबी रिफाकत थी भाई नासिर के साथ मेरी भी
اور دل کا صاف اور سادہ اسٹیٹ پر آدمی تھا، خدا سے پیار کرنے والا اور دعا مانگنے والا، اور راتوں کو اٹھ کر دعا کرنے والا۔ وقت اتنا تھا وہ چلا گیا۔ میری دعا ہے والدہ کے لیے، بھائی کے لیے، ان کے عزیز گھرانہ کے لیے، بیوی بچوں کے لیے، خدا ان سب کو صبر جمیل عطا کرے۔ خدا ان کی سلامتی آپ کے ساتھ ہو۔ قادر مطلق خدا تیرا شکر ہو۔ ہم نے سیکھا ہے ایک بار پھر تیرے بندہ ناصر کی جدائی، ان کی موت کے وسیلہ سے، کہ ہم بھی زمین کے اوپر مسافر ہیں۔ ہمارا بھی مسافرانہ دور ختم ہوگا۔ جب تک جیئیں تیرے وفادار بیٹے اور بیٹیاں بن کر زندگی گزاریں۔ اس وقت خداوند غمزدہ خاندان کے لیے، آئے ہوئے عزیزوں کے لیے آپ کی کامل تسلی اور اطمینان چاہتے ہیں۔ اے خدا باپ، یسوع مسیح کے نام میں آپ کی سلامتی جس طرح آتی دفعہ سارے عزیزوں کے ساتھ تھی، جب یہ یہاں سے جائیں تو آپ کی سلامتی آپ کے لوگوں کے ساتھ ہو۔ اور اس وقت عبادت میں اپنے پیارے وطن ملک پاکستان کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں، حکمرانوں کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں، اور وزیر اعظم، صدر، پاک آرمی، پولیس، رینجر اور جتنے ادارے ہمارے پیارے وطن ملک پاکستان کو چلا رہے ہیں، سب کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں، اور ملک پاکستان میں بسنے والا ایک ایک خاندان سلامت رہے، ہمارا پیارا وطن ملک پاکستان سلامت رہے۔ عالمگیر مسیح کلیسیا کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں، اور منت کرتا ہوں دور و نزدیک سے جتنے عزیز آئے ہیں، اے خدا باپ سب کے ساتھ ہو، اور سب کو خداوند اپنے حضور کامل اطمینان اور تسلی عطا کرنا، ان کو قائم و دائم رکھنا۔ یہ کلام سب کی زندگی میں پورا ہو کہ جان دینے تک وفادار رہے، میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ بے شک ہم ایک زبان ہو کر یہی کہتے ہیں کہ تو نے دیا، تو نے لیا، اور تیرا ہی نام مبارک ہو۔ اے قادر مطلق خدا، ابھی سے یہاں سے میں تیرا خادم تیرے خادموں کے ساتھ مل کر سارے کھانے کو خدا باپ، خدا بیٹے اور روح القدس کے نام میں بلیس کرتا ہوں۔ خدا باپ تیری برکت آ جائے، اور لوگ کھائیں سے رو سودہ ہوں، اور کھانا وافر مقدار میں بچے، اور تیرا کھانا یہ تیری شکر گزاری کرے۔ پھر سے میں خدا ساری انتظامیہ کے لیے، اس گھرانے کے لیے خداوند تیری تسلی، اطمینان، آئے ہوئے عزیزوں کے لیے اور سرفرازی مانگتا ہوں۔ بے شک گزرے وقت میں تو ہمارے ساتھ تھا، اپنے خادموں کو جہاں جہاں یہ انجیل کی خدمت کے لیے جا رہے ہیں، روحوں کی نجات اور بدنوں کی شفا کے لیے آکے شعلے بنا کر استعمال کرنا، مسیح یسوع کے نام میں۔ خدا کی سکھائی دعا میں سب شامل ہوں گے۔ آمین۔ تجھے سے تیری بادشاہ زمین اور جس طرح اپنے قرض داروں کو معاف کر، تو بھی ہمارے پاس آئے، اور ہمیں آزمائش میں نہ ڈال، بلکہ عزت، یہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہوں۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب مسیحوں، برگزیدوں، حضرت جماعت، غمزدہ خاندان، آئے ہوئے عزیز ملک پاکستان اور کل مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے۔ خدا باپ بیٹے اور روح القدس کے نام میں۔